زیارت امام حسین با تسکتن مولانا دے حجات پر بہت بڑی دعا بھی منگدا امین سارے کے الہی ساڑھے بار میں آ کر دل ضرور فرما اور سانو اس قابل بنا کے بار ہوا کی زیارت تو مشرف ہو سکیے بار ہوا کے لیے حمد و سلامتی واسطے بواز بلند تر سلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز دی ابتدا چند سطر کردہ پیا جتنے جوان بزرگ تشریف فرما حق بڑے دعا کریں عرض کر رہے ہیں جاری ہے دو جہاں پہ حکومت حسین کی تواڈی زندگی دراز ہوئے زمین تے نہیں آسمان تے نہیں مشرق مغرب ہک جات نہیں عرض کر رہے ہیں جاری ہے دو جہاں پہ حکومت حسین کی کرتے ہیں محرومہ بھی عطایت حسین کی عرض کر رہے ہیں زمین کربلا کو یاد ہے سجدہ حسین کا دیکھی ہے پتھروں نے عبادت حسین کی تواڈی زندگی دراز ہوئے میں بسم اللہ کر رہا تواڈی زندگی دراز ہوئے نوکرا جاری ہے دو جہاں پہ حکومت حسین کی کرتے ہیں محرما بھی عطایت حسین کی عرض کر رہے ہیں زمین کربلا کو یاد ہے سجدہ حسین کا دیکھی ہے پتھروں نے عبادت حسین کی توجہ عرض کر رہے ہیں عقل و ہوش سہارا نہ دے مجھے چاہت خدا کی بن گئی چاہت حسین کی سارے بولو ہائے علی صلوات بابا نے بلند پڑھو اللہم ماشاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوا الحمدللہ جتنے ماتمی ادادار بیٹھے ہو قبر شہید کو گواہ بنا کیا دا کوئی ایک بندہ اٹھی کے دساوے کہ جٹھاوے غریب تو غریب بندے دمید قبرستان چو واپس واللہ ہوئے اسا شیعہ قوم پاگل دنائی دیاں بیرے گنا اللہ کے 1400 سال ہو گئے مٹھیاں تے بہ کے ود رونے آئے ہاں لایا قرآن میں سر رکھ دینا 1400 سال جے کو رسول دا پتر ائی جے نا حسن ائی قبرستان جو جنازہ آئے کرو سوال کلا جنازہ آئے نہیں نہیں منبر دی قسم 70 تیر جنازے دے نال آئے پھینی تیر شکینی ہے درو روکی آنی آج پتہ لگ گئے ماں ٹر دے وے لگو آجی ای دے وے لے حسن ٹرے کفن دو بنا وے میں سب کیوں میں سب کیوں میں نو کرا اماں ٹر دے وے لگو آجی ای دے وے لے حسن ٹرے کفن دو بنا وے وہ حسائی جنازہ
بیٹھ سکتا ہوں. اے او مظلومے جنیا بیری سرد گراؤں رکھ گیا رہی نمار چھڑا والا لالا آدھا پیا آئی کریا میں نوکر ہوں آلا پیا آئی کریا لاش میرا ایسا کچھ پاگل ہے بزرگوں دعا کرے ایسا چیا قوم پاگل نہیں کوئی ایک بھین دکھا جی بھرا دی لاش پہ آئی ہوئے تو ہاتھ بدھے ہو میں نوکر جی میں سب کے ہوں بزرگوں تھوڑے جملے کا جواب میں اگلی سطر سے دیں آدھا پیا آئی کڑیا حق بنے دعا کرے تھوڑی دعا دا طالب آدھا پیا آئی کڑیاں بھاگے لاش میرا انہیں سمجھ نہ آئی ہوئے میں سطر بدل گیا تھا آدھا پیا آئی زخمی
امتیاز حسین ہاشمی جناب ڈی سی او زاہد سلیم گودل سی پی او صاحب جناب ایس پی سٹی جناب ایس ایچ او اکرم